انہوں نے جو کیا آپ نے خود دے دیا. اب دنیا کو بتا دیجیے ہندوستان کتنا انٹالرنٹ ہو چکا ہے, کتنا انسیف اور ولنریبل ہوا ہے مائنارٹیز کے لیے. آپ بی پارٹی کی کہہ رہے ہیں, آپ مجھے بتا دو کال مارا گیا اس کی بات کرو تو اس کا یہ مطلب آپ ہمیں مار ہی جائیں گے. گائے بڑی ہے انسان بڑا ہے, ہم آپ سے اتنا ہی پوچھا چاہیے. ارے یہ ایسی کتاب ہے سی بلاک پہ.